اسٹیٹولی پالیسی ہے کہ ہم اداروں کے ساتھ تصادم نہیں چاہتے، ہم پاکستان کے اداروں کا استحکام چاہتے ہیں، ہم اداروں کو طاقتور دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن ہم اداروں کو غیر جانبدار بھی دیکھنا چاہتے ہیں۔ اگر ہم محسوس کریں کہ اس ناجائز حکومت کی پشت پر ہمارے ادارے ہیں، اگر ہم محسوس کریں کہ ہمارے ان ناجائز حکمرانوں کا تحفظ ہمارے ادارے کر رہے ہیں، تو پھر دو دن کی مہلت ہے، پھر ہمیں نہ روکا جائے کہ ہم اداروں کے بارے میں اپنی کیا رائے قائم کرتے ہیں۔ میرے دوستوں، آج میرا استاد سڑکوں پر گھسیٹا جا رہا ہے، معماران قوم کو اسلام آباد کی سڑکوں پر گھسیٹا جا رہا ہے، خواتین استانیوں کو چہروں پر تھپڑ مارے جا رہے ہیں، سڑکوں پر ان کی تذلیل کی جا رہی ہے، تھانوں میں ان کی تذلیل کی جا رہی ہے۔ جو قوم کو سنوارنے والے لوگ ہیں، جو علم کی زینت سے سنوارتے ہیں، آج وہ اسی کی سزا پاکستان میں پا رہے ہیں۔ آج پشاور کا وہ ڈاکٹر جو لوگوں کے زخم سیتا ہے، اس کی مرہم پٹی کرتا ہے، آج خود ڈاکٹروں کے زخم سے خون رس رہا ہے اور سڑک کو رنگین کر رہا ہے، ہسپتالوں میں پڑا ہے، جہاں لوگ ان سے علاج لینے کے لیے جاتے ہیں وہاں خود وہ زیر علاج ہے۔ کیا یہ ملک اس لیے بنا تھا کہ ہمارا ڈاکٹر وہ بھی غیر محفوظ ہو، ہمارا استاد بھی غیر محفوظ ہو؟ آج وکیل بھی رو رہا ہے، وہ بھی میدانوں میں ہے، آج میڈیا کا کارکن بھی رو رہا ہے۔ کون سا طبقہ ہے جو اس وقت کرب میں مبتلا نہیں؟ اس کرب سے اگر قوم کو نکالنا ہے تو دو دن کی مہلت ہے آپ کے پاس، آپ استعفیٰ دے دیں، ورنہ پھر اگلے دن ہم نے اس سے آگے فیصلے کرنے ہیں۔ کوئی کمٹمنٹ نہیں ہے کسی کے ساتھ، ہم جس امن کے ساتھ آئے ہیں ہماری اس امن کا احترام کیا جائے، قوم کے امن کا احترام کیا جائے، سیاسی جماعتوں کے امن کا احترام کیا جائے۔ ہم مزید صبر و تحمل کا مظاہرہ نہیں کر سکتے۔ میں بتانا چاہتا ہوں، تمام سیاسی جماعتیں ذرا صبر، میں نے سن لیا آپ کی بات، آپ ڈی چو کی بات کر رہے ہیں، مجھے سن لیجیے۔ اور صرف میں نے نہیں، بلاول بھٹو نے بھی سن لیا ہے، محمود خان نے بھی سن لیا ہے، میرے تمام احسن اقبال صاحب بھی سن رہے ہیں اور خواجہ آصف بھی سن رہا ہے اور اویس نورانی بھی سن رہا ہے۔ آپ ڈی چوک کی بات کر رہے ہیں، ہم سب نے نوٹ کر لی ہے، اور نواز شریف نے بھی سن لیا یہ بات، آصف علی زرداری نے بھی سن لیا یہ بات۔ ہم جن کو سنانا چاہتے ہیں وہ بھی سن لیں